दोस्तों आज की हमारी किताब का नाम है कांट हर्ट मी, मुझे कोई नहीं तोड़ सकता। दोस्तों ये किताब दुनिया के 50 जुबानों में तर्जुमा हो चुकी है और लाखों करोड़ों लोगों की जिंदगी की सोच को बदल चुकी है। दोस्तों कोशिश कीजिएगा इस किताब को पूरा सुन पाएं ताकि आप इसके असल मकसद तक पहुंच पाएं। दोस्तों शुरू करते हैं किताब का इंट्रोडक्शन और फिर उसके बाद 7 पॉइंट को डाइवर्सिफाई करते हैं, पूरी डिटेल में समझते हैं। दोस्तों अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, क्या वाकई इंसान अपनी हदों तक पहुंच चुका है या वो हदें सिर्फ उसके दिमाग में होती हैं? क्यों कुछ लोग दर्द में टूट जाते हैं, मुश्किल में बहाने ढूंढते हैं और हालात को इल्जाम देकर रुक जाते हैं, और क्यों कुछ लोग दर्द को ताकत बना लेते हैं, नाकामी को ईंधन बना लेते हैं? दोस्तों ये किताब कहती है फर्क जिस्म का नहीं, फर्क सिर्फ और सिर्फ दिमाग का है। दोस्तों सवाल ये है कि ये किताब क्या नहीं देती। ये किताब खुश रहने का झूठा फॉर्मूला नहीं देती। दोस्तों पॉजिटिव रहने का मीठा झांसा नहीं देती। ये किताब ये नहीं कहती कि सब कुछ आसान हो जाएगा, मगर ये किताब कहती है जिंदगी आसान नहीं होगी, मगर तुम जरूर मजबूत हो जाओगे। दोस्तों सवाल आता है कि दरअसल मसला क्या है। हम समझते हैं कि हम थक गए हैं, हमसे नहीं हो पा रहा, हमारी बस हो चुकी है, लेकिन हकीकत ये है हम अपनी असल सलाहियत का सिर्फ और सिर्फ 40% इस्तेमाल करते हैं। बाकी 60% वो दर्द से डर कर हम खुद बंद कर देते हैं। दोस्तों ये किताब उसी बंद दरवाजे को तोड़ती है। अब जरा एक कड़वा सच सुन लें, दुनिया में ज्यादातर लोग अपनी कहानी खुद नहीं लिखते, वो माजी को अपना मुस्तकबिल बना लेते हैं। बचपन का दर्द, नाकामी की याद, लोगों के ताने, ये सब जंजीरें बन जाते हैं और इंसान खुद को कैद कर लेता है। ये किताब कहती है तुम्हारा माजी तुम्हारा मालिक नहीं है। दोस्तों दर्द दुश्मन नहीं बल्कि उस्ताद है। ये किताब एक अजीब बात सिखाती है, दर्द वो चीज नहीं जो तुम्हें तोड़ती है, दर्द वो चीज है जो तुम्हें बनाती है कि तुम कहाँ मजबूत बन सकते हो। दोस्तों हम दर्द से भागते हैं, इसीलिए कमजोर रहते हैं, मगर ये किताब कहती है दर्द की आंखों में आंखें डाल कर देखो। दोस्तों जिम्मेदारी सबसे भारी वजन है। किताब कहती है जब तक तुम अपनी नाकामियों का इल्जाम अपने वालिदैन, अपने हालात, अपने माशरे को देते रहोगे, तुम आजाद नहीं हो सकते। जिस दिन तुमने कहना शुरू कर दिया कि ये फकत मेरी जिम्मेदारी है, उसी दिन तुम कमजोर से खतरनाक बनना शुरू हो जाओगे। दोस्तों राइटर यहाँ दिमाग का सबसे बड़ा फरेब बताते हैं। दिमाग कहता है आज छोड़ दो, कल कर लेंगे, इतना कर लिया काफी है, मगर ये किताब कहती है दिमाग तुम्हारा दोस्त नहीं जब तक तुम उसे ट्रेन ना करो। दोस्तों खुद से जंग को समझें, ये किताब दुनिया से लड़ने की नहीं, ये किताब खुद से लड़ने की है, क्योंकि दुश्मन बाहर नहीं, दुश्मन आपके अंदर बैठा है, और जब आप अंदर वाले दुश्मन को हरा दो तो फिर कोई आपको हर्ट नहीं कर सकता। दोस्तों सवाल ये आता है कि ये किताब आखिर ज़रूरी क्यों है? क्योंकि तुमने खुद को कम समझ लिया है, तुमने आसान रास्ता चुन लिया है, तुमने अपनी असल ताकत छुपा दी है। ये किताब आईना दिखाती है, सच सुनाती है और बहानों को आपकी ज़िंदगी से निकाल फेंकती है। दोस्तों सबसे बड़ी सिक्स इंट्रो की जान, अगर इस किताब को सिर्फ एक बात समझ लो, तुम टूटे नहीं, तुम अनट्रेन्ड हो, तो तुम खुद को दोबारा बना सकते हो। दोस्तों ये किताब किसके लिए जिंदगी बदलने वाली है, ये भी सुन लें। जो खुद से हार मान चुका है, जो दर्द से भागता है, जो डिसिप्लिन से डरता है, जो अपनी असल ताकत जानना चाहता है। ये किताब आपको मोटिवेट नहीं करती, आपको मजबूर करती है बदलने पर। मगर सवाल ये है कि आगे क्या होगा। दोस्तों आगे हम बात करेंगे 40% रोल की हकीकत, दर्द को ताकत कैसे बनाते हैं, दिमाग को गुलाम कैसे बनाया जाता है, और वो आदतें जो इंसान को नाकाबिले शिकस्त बना देती हैं। दोस्तों दुनिया तुम्हें तब तक नहीं तोड़ सकती जब तक तुम खुद उसे हार मानकर छोड़ ना दो। दोस्तों ये था हमारी किताब का इंट्रोडक्शन। अब हम आएंगे अपने पॉइंट्स की तरफ और एक एक करके हर पॉइंट को डिटेल से मिसालों के साथ समझेंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो। दोस्तों हमारी किताब का पॉइंट नंबर 1 है अकाउंटेबिलिटी मिरर, यानी खुद एहतसाबी का आईना। दोस्तों सवाल ये है कि ये आईना आखिर है क्या? अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, जब आपकी जिंदगी में कुछ गलत हो जाता है, नाकामी आती है
یا آپ وہ نہیں بن پاتے جو بننا چاہتے تھے، تو آپ سب سے پہلے الزام کس کو دیتے ہیں؟ میں بتاتا ہوں، حالات کو، والدین کو، غربت کو، قسمت کو، یا کچھ نہ بچا تو پھر نظام پہ ڈال دیتے ہیں۔ مگر یہ کتاب کی سب سے پہلی اور سب سے ظالم سچائی ہے، جب تک انسان خود کو آئینے میں دیکھ کر سچ قبول نہیں کرتا، وہ کبھی طاقتور نہیں بن سکتا۔ دوستو، اکاؤنٹیبلٹی مرر کوئی شیشے کا آئینہ نہیں، یہ وہ لمحہ ہے جہاں انسان اپنے آپ سے جھوٹ بولنا چھوڑ دیتا ہے۔ دوستو، اس پوائنٹ کو میں نے دو پارٹ میں ڈائیورسیفائی کیا ہے۔ چلتے ہیں ہمارے پہلے پارٹ پر، جو ہے سچ کا سامنا۔ سب سے مشکل کام ہے یہ۔ دوستو، رائٹر کہتے ہیں، ہم میں سے زیادہ تر لوگ اپنی زندگی کی کہانی خود نہیں لکھتے، ہم حالات کو مصنف بنا دیتے ہیں، ماضی کو قلم پکڑا دیتے ہیں اور خود صرف قاری بن کر بیٹھ جاتے ہیں۔ دوستو، اکاؤنٹیبلٹی مرر وہ جگہ ہے جہاں آپ یہ مانتے ہیں کہ میں جہاں ہوں وہاں پہنچنے میں میرا اپنا ہاتھ ہے۔ یہ ماننا ضرور تکلیف دہ ہے، آپ کے ایگو کو بھی توڑتا ہے، بہانوں کو مار دیتا ہے۔ اسی لیے 90% لوگ اس آئینے سے بھاگتے ہیں۔ دوستو، رائٹر کی اصل کہانی سے سمجھیں۔ رائٹر بچپن میں ابیوز کا شکار، موٹا، لرننگ ڈسیبلٹی، غربت، وہ چاہتا تو باپ کو الزام دیتا، معاشرے کو کوستا، قسمت کو روتا، لیکن اس نے کیا کیا؟ وہ روز آئینے کے سامنے کھڑا ہوا اور خود سے کہا، یہ سب میرے ساتھ ہوا ہے، لیکن اب میری ذمہ داری ہے۔ یہی وہ لمحہ تھا جہاں ایک وکٹم واریر بن گیا۔ دوستو، پارٹ 2 سے سمجھیں۔ ذمہ داری آزادی کا دروازہ ہے۔ اکثر لوگ سمجھتے ہیں ذمہ داری بوجھ ہے، لیکن یہ کتاب کہتی ہے ذمہ داری سب سے بڑی آزادی ہے۔ جب آپ کہتے ہیں میری صحت کا ذمہ دار صرف میں ہوں، میری ناکامیوں کا ذمہ دار صرف میں ہوں، میرا ڈسپلن صرف اور صرف میری ذمہ داری ہے، تو پھر آپ کو اجازت نہیں چاہیے۔ آپ ایکسکیوز فری ہو جاتے ہیں، آپ ڈینجرس بن جاتے ہیں، کیونکہ اب آپ کے پاس آپ کا کنٹرول آ جاتا ہے۔ ایک عام مثال سمجھے، ایک آدمی ہے، وزن زیادہ ہے، سانس چڑھتی ہے، ڈاکٹر وارننگ دے چکا ہے، وہ کہتا ہے جاب سٹریسفل ہے، ٹائم نہیں ہے، جینس خراب ہے۔ اکاؤنٹیبلٹی مرر کہتا ہے، سچ بتاؤ، تم نے آخری بار اپنی صحت کے لیے سیکریفائس کب کیا؟ جب وہ یہ مان لیتا ہے کہ میں لیزی تھا، اسی دن اس کی تبدیلی شروع ہو جاتی ہے۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ دماغ کیوں مزاحمت کرتا ہے؟ کیونکہ سچ ایگو کو زخمی کرتا ہے، سچ کمفرٹ زون کو توڑتا ہے، سچ محنت مانگتا ہے۔ دماغ کہتا ہے انا سخت مت کرو، سب کا یہی حال ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے عام لوگ غیر معمولی نہیں بنتے۔ دوستو، اکاؤنٹیبلٹی مرر کا اصل مقصد یہ آئینہ ہے۔ یہ آپ کو موٹیویٹ نہیں کرتا، یہ آپ کو کمفرٹ بھی نہیں دیتا۔ یہ آئینہ آپ کو ننگا سچ دکھاتا ہے، آپ سے سوال کرتا ہے، آپ سے وعدہ مانگتا ہے۔ جب آپ روز اس آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر کہتے ہیں، تو آہستہ آہستہ آپ جھوٹ سے نفرت کرنے لگتے ہیں، آپ ایکسکیوز سے نفرت کرنے لگتے ہیں، اور آپ خود پر بھروسہ کرنا سیکھتے ہیں۔ دوستو، کانٹ ہرٹ می سے صرف ایک ہیبٹ لینی ہو تو وہ یہ ہے کہ روز خود سے یہ سوال پوچھو، میں نے آج اپنی کمزوری کے خلاف کیا کیا؟ یہ سوال آپ کو چین نہیں لینے دے گا، لیکن آپ کو ناقابل شکست بنا دے گا۔ دوستو، جب انسان خود کو الزام دینا سیکھ لیتا ہے تو پھر دنیا کا کوئی الزام اسے توڑ نہیں سکتا۔ دوستو، اب آتے ہیں ہمارے پوائنٹ نمبر 2 کی طرف۔ ہمارا کتاب کا پوائنٹ نمبر 2 ہے بے حس دماغ۔ دوستو، سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ بے حس دماغ آخر ہے کیا؟ اگر میں آپ سے ایک سوال پوچھوں، کیوں آج کا انسان ذرا سی مشکل میں ٹوٹ جاتا ہے، ذرا سی تکلیف میں پیچھے ہٹ جاتا ہے اور ذرا سی بے آرامی میں ہار مان لیتا ہے؟ کیا انسان کمزور ہو گیا ہے یا اس کا دماغ نازک ہو گیا ہے؟ ہماری کتاب کہتی ہے جسم کمزور نہیں، دماغ نرم ہو گیا ہے۔ بے حس دماغ اس نرم دماغ کو فولاد بنانے کا عمل ہے۔ جیسے مزدور کے ہاتھ کام کرتے کرتے سخت ہو جاتے ہیں، بالکل ویسے ہی درد، محنت اور شکل دماغ کو سخت بناتی ہے۔ دوستو، پارٹ نمبر 1 ہے ہمارا نرمی۔ سب سے بڑا دھوکہ، ہمیں سکھایا گیا
کہ आराम करो, आसानी चुनो, डिस्कम्फर्ट से बचो। लेकिन ये किताब कहती है, जो चीज़ तुम्हें आराम देती है, वही चीज़ तुम्हें कमज़ोर बनाती है। हम अलार्म को स्नूज़ करते हैं, वर्कआउट छोड़ देते हैं, मुश्किल बात से भागते हैं, डिसिप्लिन को खुद पर ज़ुल्म समझते हैं। ये सब दिमाग को नाज़ुक बना देता है, और नाज़ुक दिमाग दबाव में टूट जाता है, मुश्किल में बहाने ढूँढता है, दर्द से टूट जाता है। दोस्तों, राइटर की अज़ियतनाक हकीकत से समझें। मोटा जिस्म, साँस चढ़ती है, दर्द से नफ़रत है, लेकिन उसने एक फ़ैसला किया, मैं दर्द से भागूँगा नहीं, इसे बर्दाश्त करूँगा और इसे अपनी ताकत बनाऊँगा, और यही चीज़ मेरी ज़िंदगी बदल देगी। दोस्तों, हमारे इस पॉइंट का पार्ट 2 है, दिमाग को सख्त कैसे बनाया जाता है। ये किताब एक ब्रूटल उसूल देती है। दिमाग बातों से मजबूत नहीं होता, तजर्बे से मजबूत होता है। बेहिस दिमाग बनाने के लिए रोज खुद को चैलेंज करें, रोज वो करें जिससे दिल घबराए, रोज थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट को चुनें। ये प्रोसेस आहिस्ता है, खामोश है, लेकिन खतरनाक है, क्योंकि एक बार दिमाग सख्त हो जाए तो हालात का जोर टूट जाता है। आम जिंदगी की मिसाल से समझें। एक तालिबे इल्म थोड़ा सा सिलेबस देखकर घबरा जाता है, प्रेशर में किताब बंद कर देता है, और वहीं दूसरा तालिबे इल्म डिस्कम्फर्ट में बैठता है, कंफ्यूजन के साथ पढ़ता है, स्ट्रेस में रुकता नहीं। यहाँ सवाल आता है कि फर्क क्या है? एक का दिमाग नाजुक और दूसरे का दिमाग बेहिस है। वक्त के साथ पहला एक्सक्यूज देता है, दूसरा रिजल्ट देता है। दोस्तों, हम दर्द से आखिर भागते क्यों हैं? क्योंकि हमें फौरी कंफर्ट चाहिए, हमें रिलीफ चाहिए, हमें आसान डोपामिन चाहिए। ये किताब कहती है, जो इंसान फ्री सुकून का गुलाम हो, वो कभी अजीम नहीं बन सकता। अजमत दर्द के पार होती है, थकन के बाद आती है, सब्र मांगती है। दोस्तों, मोटिवेशन आती है, जाती है, लेकिन बेहिस दिमाग खामोश रहता है, मगर रुकता नहीं। मोटिवेटेड इंसान मूड देखकर काम करता है, मगर बेहिस दिमाग वाला इंसान मूड को इग्नोर करके काम करता है। यही फर्क आम और गैर मामूली के बीच में है। दोस्तों, दिमाग की ट्रेनिंग आखिर जरूरी क्यों है? क्योंकि जिंदगी नेगोशिएट नहीं करती, मुश्किल वार्निंग नहीं देती, और दर्द परमिशन नहीं मांगता। अगर दिमाग पहले से मजबूत ना हो, तो इंसान टूट कर रह जाता है। ये किताब कहती है, जिंदगी सख्त नहीं, बस तुम तैयार नहीं हो। दोस्तों, अगर बेहिस दिमाग एक जुमले में समझनी हो, तो वो काम करो जो तुम नहीं करना चाहते, मगर करना जरूरी है। ये हैबिट आपका ईगो तोड़ देगी, बहाने खत्म कर देगी, और तुम्हें फौलादी दिमाग वाला बना देगी। दोस्तों, जो इंसान दर्द से दोस्ती कर लेता है, फिर दर्द उसे तोड़ता नहीं, वो दर्द को तोड़ देता है। दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 3 है, द 40% रूल, 40% का उसूल। असल ताकत कहाँ से आती है? दोस्तों, असल सवाल ये है कि ये ताकत आती कहाँ से है। अगर मैं आपसे एक इंतहाई सादा सवाल पूछूं, जब आप कहते हैं, बस अब मुझसे नहीं हो रहा, मैं थक गया हूँ, मेरी तो बस हो गई, मेरी हद खत्म हो चुकी है, तो क्या वाकई आपकी हद खत्म हो जाती है, या आप सिर्फ रुकने का फैसला करते हैं? दोस्तों, किताब का सबसे खतरनाक और सबसे ज्यादा चौंका देने वाला उसूल यही है। जिस लम्हे इंसान ये समझता है कि वो खत्म हो चुका है, उस वक्त वो हकीकत में सिर्फ 40% इस्तेमाल हुआ होता है। ये सुनकर दिमाग इनकार करता है, दिल कहता है कि ये मुमकिन नहीं, लेकिन ये किताब कहती है, तुम हारे नहीं हो, तुमने सिर्फ खुद को इजाजत दे दी है रुकने की। दोस्तों, पार्ट नंबर 1 है, मैं नहीं कर सकता। ये सबसे बड़ा झूठ है। राइटर इसे इस किताब का सबसे बड़ा झूठ मानते हैं। हम सब ने ये जुमला कहा है कि मुझसे नहीं होगा, मेरी कैपेसिटी खत्म हो गई है, मैं मेंटली थक चुका हूँ। लेकिन सच ये है, दिमाग जिस्म से पहले हार मानता है। दिमाग का काम है तुम्हें बचाना, तवानाई महफूज रखना, खतरे से दूर रखना। इसीलिए वो थकन को एग्जेजरेट करता है, दर्द को अलार्म बना देता है, और तुम्हें रुकने पर आखिरकार मजबूर कर देता है। मगर ये किताब कहती है, दिमाग का हर सिग्नल सच नहीं होता। अक्सर वो सिर्फ कंफर्ट की भीख मांग रहा होता है। दोस्तों, राइटर ने यहाँ नेवी सील की ट्रेनिंग की हकीकत बताई, जहाँ नींद नहीं थी, मुसलसल दौड़ थी, फ्रीजिंग पानी था,
जिस्म टूट रहा होता था। जब रिक्रूट चीखते थे, मैं खत्म हो गया हूँ, तो इंस्ट्रक्टर जानते थे ये बंदा अभी अपनी ताकत का आधा भी इस्तेमाल नहीं कर पाया। राइटर कहते हैं, मैंने वहाँ सीखा कि इंसान अपनी सोच की कैद में जीता है। जिस दिन ये कैद टूटती है, उसी दिन असल ताकत बाहर आती है। दोस्तों, हमारा अगला सवाल है कि दिमाग क्यों जल्द हार मान लेता है आखिर? क्योंकि दिमाग खतरे से डरता है। दिमाग दर्द को दुश्मन समझता है। दिमाग सर्वाइवल मोड में रहता है और रहना भी चाहता है। लेकिन कामयाबियां सर्वाइवल नहीं मांगती, एक्सपेंशन मांगती है, डिस्कम्फर्ट मांगती है। और यही कॉन्फ्लिक्ट है हमारे दिमाग और हमारे दिल में। दिमाग कहता है बस करो, हकीकत कहती है अभी तुम तो शुरू हुए हो। दोस्तों, एक आसान इंसान की मिसाल से समझें। एक शख्स जिम ज्वाइन करता है, 10 दिन वर्कआउट, जिस्म दर्द करता है। वो कहता है मेरे बस का नहीं, मगर 40% रूल कहता है तुमने सिर्फ अपने कंफर्ट जोन को टच किया है, अपनी हद को नहीं। दूसरा शख्स दर्द के साथ भी जीता है, आहिस्ता करता है, मगर रुकता नहीं। 3 महीने बाद पहला एक्सक्यूजेज में होता है, जबकि दूसरा रिजल्ट में होता है। फर्क टैलेंट का नहीं, सिर्फ रुकने के फैसले का है। दोस्तों, अगला सवाल है, दर्द और थकन असल में सिग्नल क्या है? ये किताब सिखाती है दर्द अक्सर ये नहीं कहता कि तुम मर जाओगे। दर्द कहता है ये नया है, थोड़ा सा मुश्किल है। जो इंसान हर दर्द पर रुक जाए, वो कभी नई सतह तक नहीं पहुंच सकता। ये किताब कहती है अगर दर्द जानलेवा नहीं, तो वो सिर्फ और सिर्फ आपकी तरबियत है। मगर सवाल ये है 40% रूल को कैसे इस्तेमाल किया जाए? ये रूल कहता है जब तुम्हारा दिल कहे कि अब बस खत्म, तो खुद से कहो मैं सिर्फ 40% पर हूँ, मैं थोड़ा और जा सकता हूँ। ये थोड़ा और जिंदगी बदल देता है, सेल्फ रिस्पेक्ट बनाता है, दिमाग को रिवाइव करता है। हर बार जब तुम एक कदम और लेते हो, तुम अपने दिमाग को सिखाते हो मैं तुम्हारी बात मानने वाला नहीं। मगर सवाल ये है कि ये उसूल डेंजरस क्यों है? क्योंकि ये बहाने छीन लेता है, ये कमजोरियों को एक्सपोज कर देता है, ये इंसान को अनकॉमन बना देता है। और अनकॉमन लोग आरामदेह नहीं होते, मगर नाकाबिले शिकस्त जरूर होते हैं। दोस्तों, जिंदगी के हर शोबे में 40% रूल को लगाएं। ये उसूल पढ़ाई में काम आ सकता है, कारोबार में काम आ सकता है, रिश्तों में काम आ सकता है। डिसिप्लिन की तो बुनियाद ही यही रूल है। इबादत में काम आ सकता है। दोस्तों, हर जगह काम करता है ये रूल। जहां लोग रुक जाते हैं, वहां यही रूल आपको आगे लेकर जाता है। दोस्तों, इस पॉइंट की जान को समझें। अगर 40% रूल एक जुमले में हो, तुम वो नहीं हो जो तुम खुद को समझते हो, तुम इससे कहीं ज्यादा हो। ये यकीन इंसान को खामोश कातिल बना देता है, जो बगैर शोर के सबको पीछे छोड़ देता है। जिस दिन तुम अपने दिमाग की चीख को नजरअंदाज करना सीख लो, उसी दिन तुम्हारी असल ताकत बोलना शुरू करती है। दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 5 है टेकिंग सोल्स, हौसले तोड़ देना, खामोश फतह की नफ्सियात। दोस्तों, टेकिंग सोल आखिर है क्या? अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, जब आप मुश्किल में होते हैं, दर्द में होते हैं, सब छोड़ देने का दिल चाहता है, और उसी लम्हे आप रुकने के बजाय आगे बढ़ जाते हैं, तो इसका असर क्या सिर्फ आप पर पड़ता है या दूसरों पर भी? मगर किताब कहती है टेकिंग सोल्स किसी को हराने का नाम नहीं, बल्कि मुश्किल में भी खड़े रहने का नाम है। ये पॉइंट दूसरों को नीचा दिखाने का कॉन्सेप्ट नहीं, ये खामोश बर्तरी का नाम है। दोस्तों, टेकिंग सोल की असल नफ्सियात समझे। जब कोई शख्स थक जाता है, हार मान लेता है, एक्सक्यूजेस बनाता है, तो वो सिर्फ जिस्मानी तौर पर नहीं हारता, वो नफ्सियाती तौर पर भी हारता है। और जब वो देखता है कि कोई और इसी दर्द में, इसी मुश्किल में अब भी खड़ा है, तो उसका अंदर कुछ मर जाता है। इसी को कहते हैं टेकिंग सोल। बगैर एक लफ्ज कहे, बगैर लड़े और बगैर चीखे दूसरों के अंदर हार डाल देना। दोस्तों, पार्ट 1, सबसे बड़ी गलती मुश्किल में खड़ा रहना है। दोस्तों, दुनिया शोर से मुतासिर होती है, लेकिन इंसान इस्तकामत से टूटता है। जब लोग देखते हैं तुम थके नहीं, तुम शिकायत नहीं करते, तुम एक्सक्यूज नहीं दे रहे, तो उनका दिमाग कहता है कि ये बंदा आम नहीं। टेकिंग सोल इसी लम्हे शुरू होता है जहां तुम्हारा दर्द
तुम्हारी ताकत बन जाता है। दोस्तों, राइटर की ज़िंदगी की मिसाल से समझें। नेवी सील की ट्रेनिंग में लोग चीखते हैं, लोग गिरते हैं, लोग बेल बजाकर क्वाइट करते हैं। राइटर खामोश, खून आलूद, हाँफता हुआ, लेकिन रुकता नहीं। इंस्ट्रक्टर कहते हैं, वो नहीं जीत रहा, वो दूसरे को हरा रहा है, बगैर लड़े। क्योंकि जब एक शख्स खड़ा रहता है तो बाकी सब खुद को हारा हुआ महसूस करते हैं। दोस्तों, पार्ट 2 में टेकिंग सोल खुद से अंदर शुरू होता है। ये किताब खतरनाक बात कहती है। सबसे पहले सोल जो तुम लेते हो वो तुम्हारी अपनी होती है। जब तुम अलार्म बंद नहीं करते, वर्कआउट स्किप नहीं करते, मुश्किल काम को पोस्टपोन नहीं करते, तो तुम अपने लेजी वर्जन को मारते हो, अपने बहाने को दफन करते हो, अपने डर को कमजोर करते हो। ये इंटरनल वॉर बन जाती है। दोस्तों, आम जिंदगी की मिसाल से समझे। दो लोग एक ही जगह काम करते हैं, दोनों सेम प्रेशर में हैं, दोनों का सेम बॉस है, दोनों का वर्कलोड भी सेम है। पहला कंप्लेन करता है, थका हुआ दिखाई देता है, एक्सक्यूजेस बनाता है, जबकि दूसरा खामोशी से काम करता है, फोकस से काम करता है। वक्त के साथ पहला इमोशनली ड्रेन हो जाता है और दूसरा दिमागी तौर पर आज़ाद। सवाल है क्यों? क्योंकि लोग इससे नहीं डरते जो बोलता है, लोग उससे डरते हैं जो रुकता नहीं। दोस्तों, ईगो और टेकिंग सोल का फ़र्क समझें। ये किताब वाज़ेह करती है, ईगो कहता है मुझे जिताना है, मुझे दिखाना है, मगर टेकिंग सोल कहता है मुझे बस अपना काम करना है। ईगो शोर मचाता है, टेकिंग सोल खामोश रहता है। ईगो वक्ती है, टेकिंग सोल मुस्तकिल है। दोस्तों, टेकिंग सोल काम करता ही क्यों है? क्योंकि इंसान खुद पर डाउट करता है, इंसान कंपैरिजन करता है, इंसान जल्दी हार मान लेता है। जब वो देखता है ये बंदा तो वही सब झेल रहा है, फिर भी चल रहा है, तो इसका दिमाग एक्सक्यूज रिजेक्ट नहीं कर पाता, बल्कि खुद को कमज़ोर मान लेता है। यही साइकोलॉजिकल कोलैप्स है। दोस्तों, टेकिंग सोल का गलत मतलब ना समझें। ये ज़ुल्म नहीं, गुरूर नहीं, तकब्बुर नहीं, ये सेल्फ मिस्ट्री है, डिसिप्लिन है। ये किताब कहती है तुम किसी को हराने के लिए ताकतवर नहीं बनते, तुम ताकतवर बनते हो क्योंकि तुम रुकने से इनकार कर देते हो। दोस्तों, टेकिंग सोल रोज़मर्रा ज़िंदगी में कैसे काम करता है? ये कॉन्सेप्ट पढ़ाई में, बिजनेस में, फिटनेस में, सेल्फ कंट्रोल में, हर जगह लागू होता है। जहाँ लोग कहते हैं बस अब काफ़ी है, वहाँ तुम कहो मैं अभी बाकी हूँ। दोस्तों, इस पॉइंट की जान को समझें। अगर टेकिंग सोल एक जुमले में हो, खामोशी से वो काम करते रहो जिसे देखकर दूसरों के हौसले टूट जाए। यही हकीकी ताकत और हकीकी आज़ादी है। दोस्तों, जब तुम दर्द में भी खामोशी से आगे बढ़ते रहते हो तो दुनिया बगैर लड़े तुमसे हार मान लेती है। दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 5 है अपनी तकलीफ को इंजन बना लेना। असल फर्क कहाँ पैदा होता है? अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं और ये सच मैं दिल से जवाब मांगूं, जब जिंदगी आपको तोड़ती है, जब हालात आपके खिलाफ हो जाते हैं, जब सब कुछ मुश्किल लगता है, तो आप क्या करते हैं? क्या आप शिकवा करते हैं, किस्मत को कोसते हैं, खुद पर तरस खाते हैं, या खामोश होकर सिर्फ और सिर्फ बर्दाश्त करते हैं? दोस्तों, हमारी किताब का पॉइंट नंबर 5 यही वो मोड़ है जहां आम इंसान एक गैर मामूली इंसान से अलग हो जाता है। ये किताब कहती है तकलीफ सबको मिलती है, मगर कुछ लोग इस तकलीफ में ताकत निकाल लेते हैं। दोस्तों, सफरिंग असल में है क्या? हम समझते हैं सफरिंग एक सजा है, सफरिंग बदकिस्मती है, या ये हमारे साथ नाजायज है। लेकिन ये किताब कहती है सफरिंग जिंदगी का वो इम्तिहान है जो इंसान की असल हैसियत दिखाता है। जो इंसान आराम में अच्छा हो वो आम है, लेकिन जो इंसान तकलीफ में भी खड़ा रहे वो सबसे ज्यादा खतरनाक है। दोस्तों, तकलीफ या बहाना इंतखाब आपका है। एक ही तकलीफ किसी को तोड़ देती है और किसी को बना देती है। फर्क कहाँ होता है? फर्क इस सवाल में है, मैं इस तकलीफ के साथ क्या करने वाला हूँ। ज्यादातर लोग तकलीफ को एक्सक्यूज बना लेते हैं, दर्द को जस्टिफाई करने लगते हैं और मुश्किल को एग्जिट। ये किताब कहती है जो इंसान तकलीफ को वजह बना ले वो वहीं रुक जाता है, लेकिन जो इंसान मैं इससे आगे बढ़ूंगा वही इंसान अपनी हद बदल देता है। दोस्तों, राइटर
درد کو ہتھیار بناتے ہیں۔ رائٹر کی زندگی میں غربت، ایبیوز، موٹاپا، ناکامیابی، وہ چاہتا تو وکٹم بن جاتا، پوری زندگی شکوے بھی کر سکتا تھا، اسے کوئی نہیں ٹوکتا، لیکن اس نے کیا کیا؟ ہر تکلیف کو ذہن میں محفوظ کیا، ہر مشکل لمحے میں خود سے کہا یہی وہ انجن ہے جس سے میں آگے جاؤں گا۔ دوستو، پارٹ 2 ہے درد کو یاد رکھنا، بھولنا نہیں۔ یہ کتاب ایک عجیب بات کہتی ہے، جو انسان اپنی تکلیف بھول جاتا ہے وہ دوبارہ کمزور ہو جاتا ہے، مگر رائٹر کہتے ہیں میں اپنا درد لکھتا ہوں، میں اپنی ذلت یاد رکھتا ہوں، میں اپنی ناکامیاں بھولنے نہیں دیتا خود کو، کیونکہ تاکہ یہ جب دل کمزور پڑے تو ماضی کا درد اسے دھکا دے، کیونکہ رائٹر کہتے ہیں میں نے اپنی تکلیف کو انجن بنا لیا۔ یہ درد رونے کے لیے نہیں، رکنے کے لیے نہیں، یہ درد چلتے رہنے کے لیے ہے۔ دوستو، ایک عام مثال سے سمجھے، ایک انسان ریجیکٹ ہو جاتا ہے، ناکام ہو جاتا ہے، انسلٹ کو بار بار برداشت کرتا ہے، وہ دو راستے دیکھتا ہے، پہلا کہ میں ان لکی ہوں، دوسرا میں خود کو بہتر بناؤں گا۔ پہلا درد سے ہار جاتا ہے، جبکہ دوسرا درد سے طاقت نکالتا ہے۔ دوستو، وقت کے ساتھ پہلا کہانی سناتا ہے، دوسرا تاریخ بناتا ہے۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ ہم تکلیف سے آخر بھاگتے ہی کیوں ہیں؟ کیونکہ تکلیف ایگو توڑتی ہے، تکلیف سچ دکھاتی ہے، تکلیف محنت مانگتی ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے تکلیف سے بچنے والا انسان کبھی اپنی اصل شکل نہیں دیکھ پاتا، اور جو تکلیف میں آئینہ دیکھ لے وہ بدل جاتا ہے۔ دوستو، سفرنگ پلس ڈسپلن بہت خطرناک طاقت ہے۔ تکلیف اکیلے کافی نہیں، ڈسپلن کے بغیر درد صرف درد رہتا ہے، لیکن تکلیف، نظم و ضبط اور کنسسٹنسی اگر مل جائے تو انسان عام نہیں رہتا، توڑا نہیں جا سکتا، روکا نہیں جا سکتا۔ دوستو، یہ سوال آخر ضروری کیوں ہے اور یہ پوائنٹ اتنا اہم کیوں ہے؟ کیونکہ زندگی انفیر رہے گی، مشکل ختم نہیں ہوگی، درد آتا رہے گا۔ سوال یہ نہیں درد آئے گا یا نہیں، سوال یہ ہے تم اس درد کے ساتھ کرو گے کیا؟ یہ کتاب کہتی ہے درد تمہیں روکنے نہیں آیا، درد تو تمہیں بنانے آیا ہے۔ دوستو، اس پوائنٹ کی جان کو سمجھیں۔ اگر سفرنگ از اے فیول ایک جملے میں ہو، ہر وہ چیز جو تمہیں توڑنے آئی تھی، اگر تم چاہو وہی چیز تمہیں بچا سکتی ہے۔ جو انسان اپنی تکلیف کو ایندھن بنا لیتا ہے، پھر زندگی کو کئی آگ اسے نہیں جلا سکتی، وہ آگ کو بھی اپنی طاقت بنا لیتا ہے۔ اور دوستو، کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، سمجھدار انسان وہ ہے جو اپنے آپ پر گرے پتھروں سے بھی مکان بنا لے۔ دوستو، ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 6 ہے ڈسپلن اوور موٹیویشن۔ دوستو، اصل سوال کہاں پر ہے؟ اگر میں آپ سے ایک سادہ لیکن خطرناک سوال پوچھوں کہ آپ کی زندگی کے کتنے فیصلے دل کے موڈ پر کیے ہیں اور کتنے فیصلے اصولوں پر؟ زیادہ تر لوگ کہتے ہیں آج دل نہیں کر رہا، آج موڈ نہیں ہو رہا، آج کہیں سے موٹیویشن نہیں ملی، اور یہی 3 جملے انسان کی پوری زندگی آہستہ آہستہ نگل جاتی ہے۔ دوستو، کتاب ایک بڑا سخت سچ بولتی ہے، موٹیویشن ایک مہمان ہے، مگر ڈسپلن مستقل رہنے والا مالک ہے۔ دوستو، سوال یہ ہے کہ موٹیویشن آخر اتنی کمزور کیوں ہوتی ہے؟ موٹیویشن صبح آتی ہے، شام کو ختم ہو جاتی ہے، تعریف سے بڑھتی ہے، تنقید سے مر جاتی ہے۔ موٹیویشن آسان دنوں میں ساتھ دیتی ہے، مشکل دنوں میں غائب ہو جاتی ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے جو انسان موٹیویشن کا انتظار کرتا ہے وہ کبھی اپنی حدیں پار نہیں کرتا، کیونکہ زندگی کے سب سے اہم دن وہ ہوتے ہیں جن دن دل نہیں چاہتا۔ پارٹ 1 سے سمجھیں، ڈسپلن وہ جو کوئی نہیں دیکھتا، ڈسپلن شور نہیں مچاتا، انسٹاگرام پر نہیں آتا، تعریفیں نہیں مانگتا، ڈسپلن اندھیرے میں کام کرتا ہے، اکیلے میں بنتا ہے، خاموشی میں طاقت پکڑتا ہے۔ رائٹر کہتے ہیں ڈسپلن وہ وعدہ ہے جو تم اپنے کمزور دنوں کے لیے کرتے ہو۔ ڈسپلن الارم بند نہیں کرتا، ورک آؤٹ سکپ نہیں کرتا، ایکسکیوز کو اندر نہیں آنے دیتا۔ دوستو، رائٹر کی ذاتی مثال سے سمجھیں۔ رائٹر کہتے ہیں میں ہر دن موٹیویٹ نہیں ہوتا، اکثر میں بالکل خالی ہوتا ہوں، مجھے کوئی جوش نہیں ہوتا، لیکن وہ پھر بھی دوڑتا ہے، ٹریننگ کرتا ہے، پین میں کام کرتا ہے، خود کو تکلیف دیتا ہے۔ سوال ہے کہ کیوں؟ کیونکہ
اس نے اپنے دماغ کو یہ اختیار ہی نہیں دیا کہ وہ فیصلہ کرے، اس کے ہاں فیصلہ پہلے سے ہو چکا تھا۔ دوستو سوال یہ ہے کہ ڈسپلن آخر بنتا کیسے ہے؟ یہ کتاب کہتی ہے ڈسپلن ایک بڑا فیصلہ نہیں، چھوٹے چھوٹے روز کے انکار ہیں۔ انکار نیند سے، آرام سے، آسان راستے سے اور بہانے کرنے سے۔ جب تم روز ایک چھوٹا وعدہ نبھاتے ہو تو دماغ سیکھتا ہے، نفس کمزور ہوتا ہے، اختیار مضبوط ہوتا ہے۔ دوستو عام زندگی کی ایک مثال سے سمجھیں، دو لوگ ہیں، پہلا کہتا ہے جب دل کرے گا تب شروع کروں گا، دوسرا کہتا ہے دل کرے یا نہ کرے میں اپنا کام پورا کروں گا۔ 6 مہینے بعد پہلا وہی کا وہی رہتا ہے، دوسرا پہنچنا شروع کر دیتا ہے۔ فرق ذہانت کا نہیں، حالات کا نہیں، صرف اور صرف ڈسپلن کا ہے۔ دوستو اگلا سوال آتا ہے کہ ڈسپلن نفس کو کیوں تکلیف دیتا ہے؟ کیونکہ نفس کو آسانی پسند ہے، فوری مزہ چاہیے، ذمہ داری سے نفرت ہے۔ ڈسپلن نفس کو بھوکا رکھتا ہے، ایگو کو زخمی کرتا ہے، ایکسکیوز کو جلاتا ہے۔ اسی لیے زیادہ تر لوگ ڈسپلن کو ظلم سمجھتے ہیں، لیکن یہ کتاب کہتی ہے ڈسپلن ظلم نہیں، صرف اور صرف آپ کی آزادی کی قیمت ہے۔ دوستو موٹیویشن ورسز ڈسپلن، اصل فرق کو سمجھیں۔ موٹیویشن کہتا ہے آج اچھا لگ رہا ہے، آج موڈ بڑے مزے کا ہے، مگر ڈسپلن کہتا ہے مجھے موڈ کی ضرورت نہیں۔ موٹیویشن کراؤڈ بناتا ہے، ڈسپلن واریر بناتا ہے۔ موٹیویشن شروع کراتا ہے، ڈسپلن ختم کراتا ہے۔ دوستو ڈسپلن اور خود اعتمادی کا بہت گہرا تعلق ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے سیلف کانفیڈنس کبھی بھی بھاگنے سے نہیں آتا، سیلف ٹرسٹ ہمیشہ ڈسپلن ایکسپٹ کرنے سے آتا ہے، اور سیلف ٹرسٹ تب بنتا ہے جب تم اپنے وعدے نبھاتے ہو۔ ہر بار جب تم دل کے خلاف جا کر صحیح کام کرتے ہو تو تم خود سے کہتے ہو کہ میں قابل بھروسہ ہوں۔ یہی آپ کی اصل طاقت ہے۔ دوستو ڈسپلن زندگی کے ہر شعبے میں کام آتا ہے۔ ڈسپلن عبادت میں، کاروبار میں، صحت میں، آپ کے رشتوں میں، اور سب سے بڑی آپ کے کردار میں۔ ہر جگہ خاموش بنیاد بنتا ہے۔ لوگ رزلٹ دیکھتے ہیں، آپ کا پروسیس نہیں۔ دوستو اس پوائنٹ کی جان کو سمجھیں۔ اگر ڈسپلن ایک جملے میں ہو، وہ کام کرو جس کا وعدہ تم نے خود سے کیا تھا، چاہے دل چیخے یا بہانہ روئے۔ یہ ہیبٹ انسان کو ناقابل خرید بنا دیتی ہے، ناقابل توڑ پر بنا دیتی ہے۔ دوستو جذبہ تمہیں شروع کرا سکتا ہے، لیکن صرف ڈسپلن تمہیں وہاں پہنچاتا ہے جہاں عام لوگ کبھی بھی نہیں پہنچ پاتے۔ دوستو ہماری کتاب کا پوائنٹ نمبر 7 انتہائی اہم ہے۔ یہ پوائنٹ آپ کو عام لوگوں سے نکال کر خاص لوگوں میں ڈالتا ہے۔ جی ہاں دوستو، اس پوائنٹ کا نام ہے عام لوگوں سے نکل کر غیر معمولی بن جانا۔ اصل مسئلہ کہاں پر ہے؟ اگر میں آپ سے ایک سوال پوچھوں، کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ دنیا میں اکثر لوگ ایک جیسی زندگی کیوں جیتے ہیں؟ ایک جیسی شکایتیں، ایک جیسے خوف اور ایک جیسے ایکسکیوزز، اور پھر انہی میں سے کچھ لوگ بالکل الگ کیوں نکل آتے ہیں؟ کتاب کا آخری اور سب سے بھاری پیغام یہی ہے، تم عام اسی لیے ہو کیونکہ تم نے عام بننے کو قبول کر لیا ہے۔ یہ پوائنٹ کسی ٹیلنٹ کا نام نہیں، یہ فیصلے کا نام ہے۔ عام ہونا اصل میں ہے کیا؟ عام انسان وہی سوچتا ہے جو سب سوچتے ہیں، وہی کرتا ہے جو سب کرتے ہیں، وہی رک جاتا ہے جہاں سب رک جاتے ہیں۔ عام انسان کمفرٹ کو اپنا حق سمجھتا ہے، ڈسپلن کو ظلم سمجھتا ہے، اور درد کو دشمن مانتا ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے عام ہونا قدرتی ہے، لیکن غیر معمولی ہونا آپ کا انتخاب ہے۔ دوستو پارٹ 1 میں عام بھیڑ سے الگ ہونا سب سے تکلیف دہ مرحلہ ہے۔ جس دن آپ ایکسکیوزز چھوڑتے ہیں، ڈسپلن اپناتے ہیں، خاموش محنت شروع کرتے ہیں، اسی دن لوگ بدل جاتے ہیں، لوگوں کے رویے بدل جاتے ہیں، لوگوں کی باتیں بدل جاتی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں زیادہ بننے کی کوشش مت کرو، اتنا سخت کیوں ہو گئے ہو، زندگی انجوائے کرو، ابھی زندگی میں رکھا کیا ہے؟ یہ سب عام لوگوں کی آواز ہے۔ یہ کتاب کہتی ہے جب تم بدلتے ہو تو تمہارا سرکل تمہیں واپس کھینچتا ہے۔ یہ وہ قیمت ہے جو ہر ان کامن انسان ادا کرتا ہے۔ دوستو رائٹر مکمل تنہائی کی مثال دیتے ہیں۔ رائٹر کہتے ہیں مجھے کوئی موٹیویشن اسپیکر نہیں تھا، میرے پاس کوئی چیئر لیڈر نہیں تھا، وہ اکیلا دوڑتا تھا، اکیلا ٹریننگ کرتا تھا، اکیلا درد سہتا تھا۔
کیونکہ غیر معمولی راستے ہمیشہ اکیلے ہوتے ہیں۔ کتاب کہتی ہے اگر تم سب کے ساتھ ہو تو تم الگ بنو گے کیسے؟ دوستو سوال نمبر 2 ہے ان کومن لوگ کیوں خطرناک ہوتے ہیں؟ کیونکہ ان کومن لوگ پرائز کے محتاج نہیں ہوتے، ویلیڈیشن کے بھوکے نہیں ہوتے، کمپیریزن سے آزاد ہوتے ہیں، وہ خود سے مقابلہ کرتے ہیں، کل والے خود کو ہرانا چاہتے ہیں، یہی وجہ ہے انہیں روکا نہیں جا سکتا، انہیں خریدا بھی نہیں جا سکتا اور انہیں توڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ دوستو عام زندگی سے ایک مثال سمجھیں، دو دوست ہیں، ایک ویکینڈ کا انتظار کرتا ہے، ہالیڈیز پر جیتا ہے، دوسرا روٹین بناتا ہے، کنسسٹنسی کو عبادت سمجھتا ہے۔ 10 سال بعد پہلا سوال پوچھتا ہے کہ زندگی کہاں چلی گئی؟ دوسرا سوال نہیں پوچھتا کیونکہ اس نے زندگی کو خود بنایا تھا۔ دوستو ان کامن بننے کا سب سے بڑا ڈر، یہ کتاب مانتی ہے، ان کامن بننے کا سب سے بڑا ڈر ناکامی نہیں بلکہ تنہائی ہے۔ جب تمہاری سوچ بدل جاتی ہے، تمہاری عادتیں بدل جاتی ہیں تو لوگ پیچھے رہ جاتے ہیں اور انسان اکثر اکیلا ہونے سے ڈرتا ہے، لیکن یہ کتاب کہتی ہے بھیڑ میں کھو جانے سے بہت بہتر ہے کہ اکیلے کھڑا ہو جایا جائے۔ دوستو ان کومن زندگی کے اصول کو سمجھیں۔ ان کومن لوگ صبح جلدی نہیں اٹھتے، وہ وعدے پر اٹھتے ہیں، وہ انسپیریشن نہیں ڈھونڈتے، وہ سسٹم بناتے ہیں، وہ شارٹ ٹرم پلیجر نہیں چنتے، وہ لانگ ٹرم رسپیکٹ چنتے ہیں، وہ سوال نہیں پوچھتے، وہ سخت سوالوں کے جواب بنتے ہیں۔ دوستو سوال یہ ہے کہ ان کومن بننے کی قیمت کیا ہے؟ یہ کتاب صاف کہتی ہے ان کومن بننے کی قیمت عام لوگوں کو بہت مہنگی لگتی ہے۔ یہ قیمت نیند، آرام، تعلقات پر مشتمل ہوتی ہے، لیکن اس کا صلہ سیلف رسپیکٹ، فریڈم اور انر پیس ہوتا ہے۔ دوستو ان کومن ہونا زندگی کے ہر حصے میں ضرور کام آتا ہے۔ ان کومن ہونا عبادت میں اخلاص، کام میں ایمانداری، مشکل میں صبر، کامیابی میں عاجزی، یہ سب ایک مکمل انسان بناتے ہیں۔ یہ کتاب کہتی ہے تمہیں مشورہ نہیں بننا، تمہیں تو مضبوط بننا ہے۔ دوستو اس پوائنٹ کی جان کو سمجھیں، اگر عام ہونا ایک جملے میں ہو، وہ زندگی چنو جسے زیادہ تر لوگ برداشت نہیں کر سکتے۔ یہی زندگی تمہیں عام سے لیجنڈ بنا دیتی ہے۔ دنیا کو تمہارے جیسے اور لوگ نہیں چاہیے، دنیا کو وہ انسان چاہیے جو ہمت کرے اور عام نہ بنے۔ دوستو ان تمام پوائنٹس کے بعد رائٹر ایک بہت پیارا میسج اور ضروری میسج دیتے ہیں، ذرا رک کر سنیں، یہ عام اختتام نہیں۔ اگر آپ یہاں تک پہنچ گئے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ نے صرف ایک کتاب کی سمری نہیں سنی، آپ نے اپنے آپ سے ملاقات کی ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں زیادہ تر لوگ ویڈیو بند کر دیتے ہیں، لیکن کچھ لوگ خاموش ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ خاموش ہو گئے ہیں تو یہ پیغام ہے، خاص آپ کے لیے ہی ہے۔ اصل سوال جو کوئی نہیں پوچھتا، ذرا خود سے پوچھیں، آپ اپنی زندگی واقعی کس طرح گزار رہے ہیں؟ کیا آپ بس پورے دن پورے کر رہے ہیں، بس ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں، بس دوستوں کی توقعات پر جی رہے ہیں، یا آپ جان بوجھ کر خود کو کمزور رکھ رہے ہیں کچھ بدلنا نہ پڑے؟ دوستو یہ کتاب ایک واضح بات بیان کرتی ہے، زندگی نے تمہارے ساتھ جو کیا وہ تمہارے اختیار میں نہیں تھا، لیکن اب تم اپنی زندگی کے ساتھ کیا کرتے ہو یہ پوری طرح تمہارے اختیار میں ہے۔ دوسرو آئینہ آخری بار، اب ایک آخری بار اپنے اندر جھانکیں، کوئی بہانہ نہیں، کوئی کہانی نہیں، کوئی وضاحت نہیں، صرف اور صرف سچ۔ آپ جانتے ہیں کہاں آپ لیزی ہیں، کہاں آپ ڈرتے ہیں، کہاں آپ نے آسان راستہ چنا، کہاں آپ نے خود کو دھوکہ دیا۔ یہ کتاب آپ کو شرمندہ کرنے نہیں آئی، یہ کتاب آپ کو آزاد کرنے آئی ہے، کیونکہ سچ تکلیف دیتا ہے لیکن جھوٹ غلام بنا دیتا ہے۔ دوستو درد جس سے آپ بھاگتے رہے، آپ نے پوری زندگی درد سے بھاگنے کی کوشش کی، آپ نے سمجھا درد تو دشمن ہے، درد تو بس قسمتی ہے، درد تو سزا ہے، لیکن یہ کتاب کہتی ہے درد تمہارا دشمن نہیں بلکہ تمہارا سب سے بہترین استاد ہے۔ جس دن آپ نے درد کو برداشت کرنا سیکھ لیا، قبول کرنا سیکھ لیا، اسی دن دنیا کی کوئی مشکل آپ کو نہیں توڑ سکتی۔ دوستو آپ کا سب سے بڑا دشمن آپ خود ہیں۔ یہ بات شاید کڑوی لگے لیکن سچ ہے، آپ کو حالات نے نہیں روکا، لوگوں نے نہیں توڑا، قسمت نے نہیں گرایا، آپ کو آپ کی سوچ نے روکا ہے۔ وہ آواز جو کہتی ہے کل سے شروع کریں گے،
آج کے لیے کافی ہے، اتنا بھی کیا کرنا۔ یہ آواز آپ کو بچانے نہیں، آپ کو عام رکھنے کے لیے آئی ہے۔ دوستو، رائٹر ڈسپلن کو آخری سہارا مانتے ہیں۔ جب موٹیویشن مر جاتی ہے، جب لوگ ساتھ چھوڑ دیتے ہیں، جب تعریف ختم ہو جاتی ہے، تب صرف ایک چیز رہتی ہے، اور وہ ہے ڈسپلن، جسے آخری سہارا کہہ رہے ہیں رائٹر۔ یہ وہ چیز ہے جو اندھیرے میں چلتی ہے، جو اکیلے میں بنتی ہے، جو خاموشی سے انسان کو بدل دیتی ہے بنا شور مچائے۔ یہ کتاب کہتی ہے جو انسان اپنے آپ کو قابو میں رکھنا سیکھ لیتا ہے، وہ دنیا کے قابو سے نکل جاتا ہے۔ غیر معمولی بننے کا اصل مطلب تو سمجھیں۔ غیر معمولی بننے کا مطلب یہ نہیں کہ سب آپ کو جانیں، لوگ آپ کی تعریف کریں یا آپ مشہور ہو جائیں۔ غیر معمولی بننے کا مطلب ہے آپ خود پر فخر کر سکیں، آپ خود کو آئینے میں دیکھ سکیں، آپ خود سے جھوٹ نہ بولیں۔ یہ کتاب کہتی ہے دنیا کی سب سے بڑی کامیابی یہ نہیں کہ لوگ تمہیں مانیں، بلکہ یہ ہے کہ تم خود کو مان سکو۔ دوستو، ایک خاموش وعدہ ابھی اسی لمحے، اس ویڈیو کے بعد آپ موٹیویٹڈ ہوں گے، یہ وقتی ہے۔ آپ متاثر ہوں گے، یہ بھی وقتی ہے۔ لیکن اصل سوال یہ ہے، کیا آپ ایک وعدہ کریں گے؟ ایک چھوٹا، خاموش مگر سچا وعدہ۔ وعدہ یہ نہیں کہ میں سب بدل دوں گا، وعدہ یہ ہو میں آج ایک بہانے کے خلاف کھڑا ہوں گا، بس ایک، کیونکہ ایک بہانہ مرے گا تو ایک نئی طاقت پیدا ہوگی۔ دوستو، وقت کی قیمت جانے جو دوبارہ نہیں آتا۔ یہ کتاب آپ کو یاد دلاتی ہے وقت معاف نہیں کرتا، وقت انتظار نہیں کرتا، اور سب سے خطرناک بات، وقت دوبارہ موقع نہیں دیتا۔ ہر دن جو ڈسپلن کے بغیر گزرا، سچ کے بغیر گزرا، وہ دن واپس نہیں آئے گا۔ دوستو، آخری سچ تو شاید دل میں اتر جائے۔ اگر اس پوری کتاب سے ایک بات دل میں بٹھانی ہو تو یہ بٹھا لیں، آپ خاص اسی لیے نہیں بنیں گے کہ آپ مختلف پیدا ہوئے ہیں، آپ خاص اسی لیے بنیں گے جب آپ عام بننے سے انکار کر دیں گے۔ دوستو، دنیا آپ کو تب تک نہیں توڑ سکتی جب تک آپ خود یہ فیصلہ نہ کر لیں کہ آپ ٹوٹنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے تو یہ کتاب صرف ایک جملہ نہیں بلکہ آپ کی پہچان ہے۔ تو یقین رکھیں، آپ کی زندگی آج سے، خاموشی سے، لیکن ہمیشہ کے لیے بدلنا شروع ہو چکی ہے۔